नाज़रीन, तालिबान की जानिब से हेड ऑफ द स्टेट का नाम बाकायदा तौर पर सामने आ गया है। कई दिनों तक मुशावरत होती रही, कभी मुल्ला हैबतुल्लाह अखवज़ंद का नाम सामने आता रहा, फिर कभी मुल्ला अब्दुल गनी बरादर का नाम लिया जाता रहा, लेकिन अब तालिबान ज़राए ने जो हेड ऑफ द स्टेट होगा, जो अमारात इस्लामी का सरबराह होगा, उसका नाम जो है वो कंफर्म कर दिया है। और इसमें ना ही मुल्ला हैबतुल्लाह है और ना ही मुल्ला अब्दुल गनी बरादर हैं, बल्कि एक ऐसा नाम सामने आया है जिसकी कोई भी तवक्को नहीं कर रहा था और इस नाम से मुतल्लिक आम पब्लिक जो है वो नहीं जानती। और ये नाम मुल्ला मोहम्मद हसन अखवंद का है, जो तालिबान ज़राए ने कंफर्म कर दिया है। पूरी दुनिया का जो मीडिया है वो इस बात को रिपोर्ट कर रहा है। कल बरोज़ सोमवार ऑफिशियली इसका ऐलान होना था, लेकिन कुछ तंजीमी मामलात की वजह से तालिबान ने इसको डिले किया और आज बरोज़ मंगल या फिर कल बुध को ऑफिशियली इस बात का ऐलान कर दिया जाएगा। लेकिन तालिबान ज़राए जो हैं वो इस बात को कंफर्म कर रहे हैं कि मुल्ला मोहम्मद हसन अखवंद जो हैं वो जो अमारात इस्लामी अफगानिस्तान है उसके हेड होंगे। अब चूंकि ये एक बड़ा ही गैर मुतवक्के सा नाम है, तो आम आवाम जो है वो इस बारे में नहीं जानती कि मुल्ला मोहम्मद हसन अखवंद कौन है। और इसके अलावा काबीना के कुछ दीगर नाम भी सामने आए हैं, तो मैं ये जो तमाम तफसीलात हैं ये आपके सामने रखूंगा। दरअसल मुल्ला मोहम्मद हसन अखवंद जो हैं ये तालिबान के एक बड़े ही अहम रहनुमा हैं। बेशक ये अवामी सतह पर इतने मकबूल ना हो, लेकिन तालिबान की जो टॉप लीडरशिप है उसमें इनका शुमार होता है। दरअसल मुल्ला मोहम्मद हसन का जो ताल्लुक है वो तो कंधार से है, जहां से मुल्ला उमर का ताल्लुक था, जो उनका आबाई सूबा है। इसके अलावा तालिबान की जो तहरीक है उसका आगाज भी कंधार से हुआ था। तो मुल्ला मोहम्मद हसन जो हैं ये तालिबान के आगाज से ही उनके साथ हैं। और जब तालिबान का पहला दौरे हुकूमत था तो उस वक्त मुल्ला मोहम्मद हसन जो हैं वो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर थे, यानी कि बहुत ही अहम ओहदों पर ये रह चुके हैं और ये तकरीबन 4-5 साल जो हैं वो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, तो हुकूमत के जो मामलात हैं उसको अच्छे तरीके से समझते हैं। इसके अलावा मुल्ला मोहम्मद हसन जो हैं ये पिछले 20 सालों से जो तालिबान की इंतहाई ताकतवर रहबरी शुरा है, यह समझ लें कि तालिबान की जो सबसे ताकतवर रहबरी शुरा है उसके हेड भी हैं। यानी जब अमेरिका ने इन्वेड किया और तालिबान की हुकूमत ख़त्म हो गई, यानी ये वज़ीर आज़म की कुर्सी से उतर गए और एक वॉर का सिलसिला शुरू हुआ, तो उस दौरान इन्हें जो शुरा है, रहबरी शुरा है, उसका हेड बना दिया गया और ये पिछले 20 सालों से उस रहबरी शुरा के हेड हैं। अब मुल्ला मोहम्मद हसन जो हैं इनका कोई अस्करी बैकग्राउंड नहीं है, ना ही इन्होंने कभी जंग में हिस्सा लिया है और ना ही कोई इनकी जंगी सलाहियतें हैं, लेकिन इसके बावजूद नाजरीन जो अस्करी इनकी एक जिद्दोजहद है तालिबान की, उसमें इनका बड़ा किरदार है। क्योंकि जो अस्करी जद्दोजहद जो शुरू हुई थी उसको शुरू करने वाले या उसकी तहरीक देने वाले वो मुल्ला मोहम्मद हसन थे। क्योंकि ये एक आलम दीन भी हैं, तालीम मज़हब के साथ इनका बड़ा लगाव है, शेखुल हदीस भी हैं और तफसीर कुरान इन्होंने पढ़ रखी है और मतलब दीन का बहुत इल्म रखते हैं। तो जो अस्करी जवाज़ पेश किया गया था तालिबान की जानिब से, उसको लाने वाले भी मुल्ला मोहम्मद हसन थे। वैसे तो जो मुल्ला हैबतुल्लाह हैं वो शुरू से ही तालिबान की पॉलिसी मेकिंग में बड़े ओहदे पर रहे हैं और उनकी पॉलिसी मेकिंग करते रहे हैं, लेकिन उसके बाद मुल्ला मोहम्मद हसन का किरदार जो है वो बहुत अहम रहा है। तो अस्करी बैकग्राउंड नहीं है, लेकिन अस्करी जो मामलात हैं उनको एक तरह से समझते ज़रूर हैं और जो दीनी इल्म है उसके हवाले से इनकी रहनुमाई करते रहे हैं। मुल्ला मोहम्मद हसन जो हैं वो हेड ऑफ द स्टेट होंगे और इनका नाम जो है वो खुद मुल्ला हैबतुल्लाह जो अखवज़ंद है उन्होंने तजवीज़ किया। अब ये बात बड़ी हैरान कुन है, क्योंकि अमूमी दुनिया में तो यही देखा जाता है कि हर कोई इक़्तिदार की कोशिश करता है, हर कोई चाहता है कि वो सबसे बड़ी कुर्सी पर बैठे, लेकिन ये हैरान कुन बात है कि मुल्ला हैबतुल्लाह ने इनका नाम जो है वो तजवीज़ किया और ख़ुद वो पीछे हट गए और हुकूमत में कोई हिस्सा नहीं ले रहे। मुल्ला मोहम्मद हसन जो हैं ये मुल्ला हैबतुल्लाह के बहुत करीब रहे हैं। पिछले 20 सालों में इनका बहुत वक्त गुजरा है, क्योंकि ये कोई वॉर ऑपरेशंस में भी हिस्सा नहीं ले रहे थे, तो इनका बड़ा करीब वक्त गुजरता रहा है मुल्ला हैबतुल्लाह के साथ और दोनों के जो अफकार हैं वो बहुत मिलते हैं। ये जो पीस की तरफ अफगानिस्तान गया है या अमेरिका के साथ जो डील हुई है पीस की, उसमें भी बड़ा अहम किरदार है मुल्ला मोहम्मद हसन का, क्योंकि ये भी ऐसा ही नुक्ता नज़र रखते थे कि हमें अमेरिका को यहाँ से निकालने के लिए उनके साथ डील कर लेनी चाहिए। तो मुल्ला हैबतुल्लाह और मुल्ला मोहम्मद
محمد حسن جو ہیں ان کے افکار بہت ملتے جلتے ہیں، اور اسی لیے جو شیخ ہیں ملا ہیبت اللہ، انہوں نے ملا محمد حسن کا نام تجویز کیا اور پورا اعتبار کرتے ہوئے ان کا نام تجویز کیا، جس کو پورے جو طالبان ہیں انہوں نے اس بات کو مان لیا ہے اور اس پر راضی ہو گئے ہیں۔ جو شورا ہے انہوں نے بھی اس کی رضامندی دے دی۔ اب ملا محمد حسن کے نیچے ناظرین 2 نائب جو ہیں ان کے ہوں گے، یعنی یہ ہیڈ آف دی اسٹیٹ ہوں گے، سب سے بڑا عہدہ ان کے پاس ہوگا، لیکن ان کے نیچے 2 اہم عہدے ہوں گے جو نائب کے ہوں گے۔ اس میں ملا عبدالغنی برادر ہیں جو کہ کو فاؤنڈنگ ممبر بھی ہیں تحریک طالبان کے، ملا عمر کے بہت قریب رہے۔ اس کے علاوہ ایک ملا عبدالسلام ہیں، یہ دونوں جو ہیں یہ نائب ہوں گے ملا محمد حسن کے، اور اس طرح سے جو ہے یہ جو طرز حکمرانی ہوگا۔ اور اس کے علاوہ جو ملا ہیں ہیبت اللہ اخوزند، یہ ناظرین ایک مذہبی رہنما کی طرح رہیں گے، ایک شیخ الحدیث ہیں، ان کو امیر المومنین بھی کہا جاتا ہے، طالبان انہیں اپنا مذہبی رہنما سمجھتے ہیں، انہیں پیشوا سمجھتے ہیں، تو ان کی حیثیت بھی ویسے ہی رہے گی جیسے پہلے ہے۔ حکومت کے معاملات میں وہ راہبری اور رہنمائی ضرور کریں گے، لیکن پریکٹیکلی آ کر کسی قسم کا جو ہے وہ اس میں حصہ نہیں لیں گے۔ اب کابینہ کے نام بھی سامنے آئے ہیں تو وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ جو سراج الدین حقانی ہیں، جو وزیر یہ حقانی نیٹ ورک کے سربراہ ہیں، ان کا نام جو ہے وہ وزیر داخلہ کے لیے نامزد کر دیا گیا ہے، اور اس کو طالبان ذرائع نے کنفرم کر دیا ہے۔ یہ وفاقی وزیر داخلہ ہوں گے افغانستان کے، اور یہ جو ریجن ہے جہاں پر حقانی نیٹ ورک بہت مضبوط رہا ہے، یہ پاکستان کے بارڈر کے ساتھ ساتھ جو صوبے ہیں وہاں کے جتنے بھی گورنر ہوں گے ان کو لگانے کا اختیار بھی یہ جو ہیں سراج الدین حقانی ان کے پاس ہوگا، کیونکہ ان کا نیٹ ورک وہاں پر مضبوط ہے۔ تو اعلیٰ قیادت یہ چاہتی ہے کہ ان کو کسی قسم کی وہاں پر مسئلہ نہ ہو، کوئی گڑبڑ نہ ہو، کوئی اختلافات پیدا نہ ہو، تو وہاں کا جو سارا کنٹرول ہے وہ سراج الدین حقانی کے پاس ہوگا، اور وہ وزیر داخلہ ہوں گے۔ اس کے علاوہ جو ملا عمر کے بیٹے ہیں ملا یعقوب، ان کو ناظرین وزیر دفاع کا عہدہ دیا گیا ہے۔ ملا یعقوب جو ہیں وہ بھی ملا ہیبت اللہ کے بہت قریب رہے ہیں۔ ملا ہیبت اللہ ان کی اور ان کے والد ملا عمر کی بہت رسپیکٹ کرتے ہیں، کیونکہ ان کی بہت زیادہ جدوجہد ہے افغانستان کی آزادی میں، اور ملا یعقوب جو ہیں یہ ملا ہیبت اللہ کے پاس زیر تعلیم بھی رہے ہیں، ان کے مدرسے میں پڑھتے بھی رہے ہیں، تو ایک طرح سے ملا یعقوب جو ہیں وہ شاگرد بھی ہیں ملا ہیبت اللہ کے، اور ان کا بہت جو ہے وہ احترام کرتے ہیں۔ تو ملا یعقوب کا جو نام ہے وہ وزیر دفاع کے لیے نامزد کیا گیا، اور اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ یہ جو طالبان کا عسکری کمیشن ہے، جو طالبان کے فائٹر ہیں، ان کے ایک طرح سے آرمی چیف تھے ملا یعقوب، ان کی جتنی بھی عسکری سرگرمیاں تھیں ان کو لیڈ کر رہے تھے ملا یعقوب۔ اور جب یہ ٹیک اوور کا ٹائم آیا جو پچھلے 15 دن تھے، اس میں ملا یعقوب کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ وہ سوتے بھی نہیں تھے، اور خود کو جگانے کے لیے وہ گولیوں کا استعمال کرتے تھے تاکہ وہ کامیابی کے ساتھ آپریشن کو لیڈ کر سکیں۔ تو بڑی خدمات ہیں ان لوگوں کی۔ اس کے علاوہ ملا امیر متقی ہیں، جن کو وزیر خارجہ کے لیے جن کا نام مختص کیا گیا ہے، اور یہ جو ہے وہ کنفرم بھی کر دیا گیا ہے۔ اس سے پہلے شیر عباس کا نام سامنے آ رہا تھا وزیر خارجہ کے لیے، لیکن طالبان نے ملا امیر متقی کا نام وزیر خارجہ کے لیے نامزد کر دیا۔ اور آخر میں ذبیح اللہ مجاہد ہیں جن کا نام کنفرم کیا گیا ہے۔ ذبیح اللہ مجاہد اس وقت طالبان کے سپوکس پرسن ہیں، پوری دنیا میں مقبول ہو چکے ہیں۔ ایک ہی پریس کانفرنس سے پہلے انہیں وزیر اطلاعات بنائے جانے کی خبریں تھی، لیکن اب طالبان ذرائع نے اس بات کو کنفرم کر دیا ہے کہ ذبیح اللہ مجاہد جو ہیں وہ ملا محمد حسن اخوند کے ترجمان ہوں گے، یعنی ہیڈ آف دی اسٹیٹ کے وہ ترجمان ہوں گے، اور اس کے مطابق جو ہے وہ اپنی ذمہ داریاں سر انجام دیں گے۔ اور اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے چونکہ ذبیح اللہ مجاہد تمام چیزوں کو بہت اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں، اور جو ابھی ان کا ایکسپیرینس رہا ہے ورلڈ میڈیا کے ساتھ، اس نے اعلیٰ قیادت کو بہت متاثر کیا ہے۔ ذبیح اللہ کی صلاحیتوں سے اعلیٰ قیادت بہت متاثر ہوئی ہے۔ تو وہ جو انتہائی اہم عہدہ ہے ملا محمد حسن کے انتہائی جو قریبی جن کو رکھا گیا ہے وہ ذبیح اللہ مجاہد ہیں، یعنی ان کے جو تمام معاملات ہوں گے وہ یہ دیکھیں گے ذبیح اللہ مجاہد۔ تو یہ اس وقت ناظرین یہ کنفرم چیزیں کر دی گئی ہیں طالبان کی جانب سے، اس میں اب کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ پہلے متضاد خبریں آتی رہی، لیکن یہ جو میں نے آپ کو خبر دی ہے، جو نام آپ کو بتائیں، یہ کنفرم ہو چکے ہیں، اور دنیا بھر کا میڈیا اس کو رپورٹ کر رہا ہے، اور طالبان ذرائع نے
اس کی تصدیق بھی کر دیا، اور اب ملا محمد جو حسن اخوند ہیں ان کا نام تجویز کرنے کی شاید ایک وجہ یہ بھی تھی کہ طالبان یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پہلے بھی وزیر اعظم کے عہدے پر رہے ہیں تو حکومتی معاملات کو اچھے طریقے سے چلا سکتے ہیں، کیونکہ مشکلات بہت زیادہ ہیں، معاشی جو حالت ہے افغانستان کی وہ بہت بری ہے، معاشی چیلنجز بہت زیادہ ہیں، تو طالبان چاہتے ہیں کہ کوئی بہت ہی کمپیٹنٹ اور قابل آدمی جو حکومتی معاملات کو سمجھتا ہو اس کو لایا جائے تاکہ وہ اچھے طریقے سے اور ترقی کی طرف جو ہے وہ افغانستان کو لے جا سکے۔ تو بڑی امیدیں ہیں اب طالبان کو ملا محمد حسن اخوند سے۔ اب ان کے حوالے سے اہم بات یہ ہے کہ ان کی کوئی تصویر بھی موجود نہیں ہے، اور وہ وزیر اعظم تو رہے ہیں لیکن ان کی ابھی تک کوئی تصویر موجود نہیں ہے، تو دیکھتے ہیں کہ وہ ایک آدھ دن میں جب سامنے آئیں گے تو پھر ان کو دنیا دیکھے گی، اور دیکھتے ہیں کہ اب وہ افغانستان کی ترقی میں کیا کردار ادا کرتے ہیں۔ تو یہ ناظرین ایک مختلف ویڈیو تھی، کچھ انفارمیشنز آپ کو دینی تھی۔ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا، ہمارے ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جو ہی کو بڑی اپڈیٹ آتی ہے، اب حکومت سازی کے معاملات شروع ہو چکے ہیں، تو جو ہی کو بڑی اپڈیٹ آئے گی آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ فی الوقت کے لیے اجازت دیجیے۔